تمہید میں میں نے ابتدا بھی نام نبی سے کی تھی اور اب نعت پیش کر رہا ہوں صرف دو شعر، اور اس کے بعد سامعین میں اپنا رنگ شروع کروں گا. نظر کو کوئی انسان ملے گا؟ ارے انسان تو مل جائیں گے مولا نہ ملے گا. تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا. تو جس نے اپنے عبد کو سیر کرائی راتوں رات مسجد الحرام سے مسجد الاقصی تک. خواتین و حضرات تفسیر پیش کر رہا ہوں، اللہ ہی جانے کون بشر ہے. توجہ. خواب راحت میں تھے ام ہانی کے گھر، خواب راحت میں تھے ام ہانی کے گھر، جبرائیل نے آ کے سنائی خبر. چلیے چلیے شہنشاہ والا گہر، حق شوق لکھا آج کی رات ہے، جاگو جاگو شہنشاہ دنیا ہوتی. اٹھو اٹھو ذرا لمکہ کے مکی، دیکھو دیکھو یہ حضرت روح الامی، روح تم پر فدا آج کی رات ہے. برت سے تھے زبر آقاب کا، کیونکہ حلی قحیش دیا آقاب کا، اب نہیں دیکھا جاتا پھر آقاب کا. جلدی چلنے رہا وہ آج کی رات ہے. باغ علم میں باد بہاری چلی، سرور انبیاء کی سواری چلی، یہ سواری سوئے داتے باری چلی. اب رحمت اٹھا آج کی رات ہے، جد شوق تر بھر قدم ساتھ ہے، دائیں بائیں فرشتوں کی بارات ہے، سر پہ نورانی سیرے کی کیا بات ہے. شہادولہ بنا آج کی رات ہے، اور نبیوں کو یہ مرتبہ ہی نہیں، عرش اعظم میں کوئی گیا ہی نہیں، ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں جیسا رتبہ تیرا آج کی رات. سامعین سواری عرش پہ پہنچ، مانگنے والے نے کیا مانگا، اس دینے والے نے کیا دیا. توجہ. اس طرف رحمت حق کے جوہر کھلے، اس طرف سے شفاعت کے دفتر کھلے. قیدیات دیکھیں فیض کے در کھلے، مانگ جو مانگنا آج کی رات ہے. سامعین شے نے کیا مانگا، توجہ. شے نے عرض کی، امت گنہگار ہے، بخش دے میرے مالک تو غفار ہے. پھر کہا اپنے اے مہا پارے نبی، تو میرا چاند اور تارے نبی، ایسا گھبرانا اے میرے پیارے نبی، ایسی جلدی ہی کہ آج کی رات ہے. لطف جب ہے کہ دیکھیں گے سارے نبی، تیری امت برسے گی رحمت میری، بخش دوں گا قیامت امت تیری، تجھ سے وعدہ میرا آج کی رات ہے. تو نہ مجھ سے الگ، میں نہ تجھ سے الگ، اور جو تجھ سے گیا وہ مجھ سے گیا، اور جو تجھ سے ملا وہ مجھ سے ملا، بس یہی فیصلہ آج کی رات ہے. پھر کہا اپنے چلے وہاں میرا تیرے